بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد غسل کے باقی مسائل غسل کی کتنی قسمیں ہیں جواب تین قسمیں ہیں نمبر ایک فرض نمبر دو سنت نمبر تین مستحب تین طرح کے غسل ہیں ایک فرض ہے دوسرا سنت ہے اور تیسرا مستحب ہے سوال غسل میں فرض کتنے ہیں اچھا یہ آگے بڑھنے سے پہلے اس کے بارے میں تھوڑی کلیئرٹی اچھا آگے آ رہی ہے وہ خود کلیئرٹی آ رہی ہے دیکھیے غسل میں فرض کتنے ہیں جواب چھ ہیں اور ان کا بیان تعلیم الاسلام کے کسی اگلے نمبر میں آئے گا انشاءاللہ سوال غسل کی سنتیں کتنی ہیں اور کون کون سی ہیں جواب چار ہیں اور چاروں یہ ہیں نمبر ایک جمعہ کی نماز کے لیے غسل کرنا نمبر دو دونوں عیدوں کی نماز کے لیے غسل کرنا نمبر تین حج کا احرام باندھنے سے پہلے غسل کرنا نمبر چار عرفات میں وقوف کے لیے غسل کرنا یہ آ کر سنت غسل ہے یعنی یہ موقعوں سے چار موقعوں سے غسل کرنا سنت ہے سوال غسل مستحب کتنے ہیں غسل مستحب کتنے ہیں اور کون کون سے ہیں جواب غسل مستحب بہت ہیں جن میں سے چند غسل یہ ہیں نمبر ایک شعبان کے مہینے کی پندرہویں رات میں جسے شب برات کہتے ہیں غسل کرنا جب یعنی شب برات میں غسل کرنا مستحب ہے نمبر دو عرفہ کی رات میں غسل کرنا یعنی ذی‌الحجہ کے آٹھویں تاریخ کے بعد آنے والی رات میں غسل کرنا مستحب ہے نمبر تین سورج گرہن چاند گرہن کی نماز کے لیے غسل کرنا نمبر چار نماز استسقاء نماز استسقاء بولے تو بارش کے واسطے جو نماز پڑھی جاتی ہے اسے نماز استسقاء کہتے ہیں اس کے لیے غسل کرنا نمبر پانچ مکہ معظمہ یا مدینہ منورہ میں داخل ہونے کے لیے غسل کرنا نمبر چھ میت کو غسل دینے کے بعد غسل دینے والے کا غسل کر لینا مستحب ہے ضروری نہیں ہے ٹھیک ہے سمجھتے چلیے نمبر سات کافر کا اسلام لانے کے بعد غسل کرنا صرف مستحب ہے ضروری نہیں ہے سوال اگر غسل کی حاجت ہو اور دریا میں غوطہ لگائے یا بارش میں کھڑا ہو جائے اور تمام بدن پر پانی بہ جائے تو غسل ادا ہو جائے گا یا نہیں جواب ہاں ادا ہو جائے گا بشرطے کہ کلی کر لے اور ناک میں پانی ڈال لے سوال غسل کی حالت میں قبلے کی طرف منہ کرنا جائز ہے یا نہیں جواب اگر غسل کے وقت بدن ننگا ہو تو قبلے کی طرف منہ کرنا ناجائز ہے اور ستر چھپا ہوا ہو تو مزائقہ نہیں نو پرابلم سوال ستر کھول کر وضو کرنا کیسا ہے جواب غسل خانے میں یا کسی ایسے مقام پر جہاں دوسرے آدمی کی نگاہ اس کے ستر پر نہ پڑے ننگے بدن نہانا جائز ننگے بدن نہانا جائز ہے جی سوال غسل کے مکروہ کتنے ہیں جواب یعنی غسل میں کیا کیا عمل ہیں جو ناپسندیدہ نمبر ایک پانی زیادہ بہانا نمبر دو ستر کھلا ہونے کی حالت میں کلام کرنا یعنی بات چیت کرنا یا قبلے کی طرف منہ کرنا آواز نہیں آ رہی کیا آواز نہیں آ رہی اچھا جی وہ آپ کا پرابلم ہے دیکھ لیجیے اوکے ہاں پانی زیادہ بہانا ستر کھلا ہونے کی حالت میں بات چیت کرنا کلام کرنا یعنی بات چیت کرنا یا قبلے کی طرف منہ کرنا ستر کھلا ہونے کی حالت میں یہ سب ناپسندیدہ چیزیں ہیں نمبر تین سنت کے خلاف غسل کرنا یہ سب ہے نا ناپسندیدہ چیزیں غسل سوال اگر غسل سے پہلے وضو نہ کیا تو غسل کے بعد نماز کے لیے
तो गुसल तो नमाज के लिए वजू करना जरूरी है या नहीं? जवाब, गुसल के अंदर वजू भी हो गया, फिर वजू करने की जरूरत नहीं है, हाजत नहीं है। तो यहां तक हो गया गुसल के बाकी मसाइल का बयान। ठीक है।